عاشق چه آهار نعمت زن بتم بهار پیام در غم پیام یا مصطفی یا مجتبا ارحم لنا ارحم لنا قصد النال من ہند تاجدار اکنا جان بند ہے نبی مختار اکنا وادی کے بلند پایا ولی کامل حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ علیہ کا عرس مبارک نہایت ہی عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس سلسلے میں آپ رحمت اللہ علیہ کے آستان عالیہ واقع سیدا قدل سری نگر میں تلاوت کلام پاک، ذکر و اذکار، خدمات المعظمات کی مجلس منعقد ہوئی، جس کی پیشوائی مولانا شوکت احمد کنگ نے کی۔ روحانی تقریب میں وادی کشمیر سے آئے ہوئے سینکڑوں عقیدت مندوں نے یہاں حاضری اور آپ رحمت اللہ علیہ کے تئیں گلہائے عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب سے وادی کشمیر کے مقتدر علماء نے خطاب کیا، جنہوں نے حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی حیات و خدمات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ صوفیان نے عمر بھر توحید، عظمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ خدمت خلق کو شعار بنایا اور ہمیشہ بے قصوں ناداروں کی مدد، عوام الناس کو دین حق کی طرف دعوت اور طریقت میں خاص رہنمائی کی۔ انہوں نے کہا کہ جو عظمت اور عزت وادی کشمیر کو ان بزرگان دین کی بدولت نصیب ہوئی، جس سے پوری دنیا میں وادی کشمیر پیرور کے نام سے مشہور ہے۔ اولیاء کرام کا میسیج بھائی چارہ ہے، اولیاء کرام کا میسیج دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عام کرنا۔ فار ایگزامپل شاہ ہمدان صاحب ختلان کی تھے، ان کو کیا چٹی تھی کشمیر آنے کے لیے، دین پھیلانے کے لیے؟ ورنہ اگر وہ وہاں پر نماز پڑھتے خانہ کعبہ میں، ایک نماز کو 50,000 نماز کا ثواب ہے۔ تو ان کا یہی حضور کے دین پھیلانا ان کا مشن تھا۔ تو حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے دین کی مطلب بہت بڑی خدمت کی، اور شیخ ناصر الدین بنگالی انہوں نے خدمت کی، ان کا میسیج یہی تھا۔ ایک روایت کے مطابق سلاطین خلجیہ کے عہد میں عراق عرب سے ہندوستان تشریف لانے والے حضرت سیدنا شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے قدوم سے سرزمین کشمیر کو ایسا نوازا کہ صدیاں گزر گئیں، لیکن آج بھی آپ کا روحانی فیضان جاری ہے۔ کشمیر میں وارد ہونے کے ساتھ ہی حضرت سیدنا شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے زہد و تقویٰ، عبادت و ریاضت، فقر و توکل، فیوز و کمالات روحانی کی بہت جلد دھوم سی مچ گئی۔ اطراف و اکناف کے سینکڑوں لوگ ہر روز آپ سے فیض پانے کے لیے اکٹھا ہوتے۔ حضرت سیدنا شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ نے بے شمار لوگوں کو دعوت حق دی اور انہیں مشرف باسلام کیا۔ اہل وادی آپ کے حسن خلق، محبت اور فیض رسانی سے مالا مال ہوئے۔ دعا سلام پر خاک
ہمیں اسلام پہلے عقیدہ ہی سکھاتا ہے، سب سے پہلی بات عقیدہ ہی سب سے بڑی چیز ہے، کیونکہ قبر میں بھی جو تیسرا سوال ہوگا وہ عقیدے کے متعلق ہوگا، جب اللہ تعالیٰ پوچھے گا ماں کنت تقول فی حاضر رجل، کہ آپ کا عقیدہ حضور کے متعلق کیا ہے، تو اس عقیدے میں حضور کے عقیدے کے مطابق ان اولیاء کرام کا عقیدہ بھی، کیونکہ ان کی ذات کا وابستہ سیدھے سیدھے ان کی ذات اقدس سے ہے، اسی طرح سے عقیدہ ہونا ہی چاہیے۔ ولایت و طریقت کے روحانی سفر کرنے والے تمام بزرگوں، ولیوں، ریشیوں اور صوفی بزرگان دین کا طرح امتیاز اس ذات با برکت کا قرب اور خوشنودی رہا ہے، جو اس کائنات کے نظام کو ازل سے کسی کے مشورے، منصوبے اور معاونت کے بغیر چلا رہا ہے۔ اولیاء اعظام، ایمان و یقین، اطاعت و عبادت، تقویٰ و طہارت اور پابندی شریعت کی وجہ سے قابل احترام ہیں، اور آئندہ بھی ان کا یقین، ان کی پرہیزگاری، ان کی خدا ترسی اور ان کی حق شناسی کروڑوں نفوس، خاص طور پر نوجوانوں کی ہدایت اور بے شمار انسانوں کی رہنمائی کے لیے نشان راہ کا کام انجام دے گی، کیونکہ یہاں نہ تو امیر و غریب اور نہ ہی مذہب و ملت کی کوئی قید ہے، یہاں مساوی، مذہبی آہنگی، رواداری، بھائی چارہ، خلوص و محبت اور امن کا پیغام ہے۔ جو بھی اولیاء، خصوصاً ہم ریاست کی بار کی کشمیر کی بات کریں، جو یہاں بھی اولیاء کاملین آئے ہیں، انہوں نے امن کا پیغام دیا، اخوت کا پیغام دیا ہے، انسان بننے کا پیغام دیا ہے، تو لہٰذا جو حضرت یہاں جہاں سمرائے جا رہا ہے، ان کی بھی یہی تعلیم ہے کہ انسان بن کے رہے، امن کا پیغام ہے، ہم بھائی چارہ بن کے رہے۔ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ جیسے ان گنت صوفیہ نے ہر زمانے میں عوام کے تخیلات و عمل، کردار اور عقائد پر گہرا اثر ڈالا، اور کئی بہترین دل و دماغ رکھنے والی فاضل شخصیتوں کو اپنی طرف مائل کیا، اور تطہیر قلب و اذہاں کی ایسی روح پرور مثالیں قائم کی کہ انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کشمیر میں بہت سارے بزرگان دین ہیں جنہوں نے دین اسلام کا پیغام مختلف طریقہ کار کے ساتھ عوام الناس تک پہنچایا۔ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کا نام بھی ایسے ہی روحانی پیشواؤں میں آتا ہے جنہوں نے خدا خوفی اور انسانی مساوات کا ساری زندگی پرچار کیا، اور کشمیر کی وادیوں میں علم و آگہی کی شمعیں روشن کیں۔ اس طرح پورے کشمیر میں جا بجا صوفی کرام اور صوفی بزرگان دین کے مزار اب بھی روحانیت کی آماجگاہ بنے ہوئے ہیں۔ میان زندگی ہند انداز چھو جدا آسان، میون کعبہ چھو پوشید میان سجدن منز، بندگی کا میرا انداز جدا ہوتا ہے، میرا کعبہ میرے سجدوں میں چھپا ہوتا ہے۔